نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم صدق اللہ مولانا العظیم. معزز و محترم ڈاکٹر حسین محی الدین قادری صاحب تحریک منہاج القرآن کے جملہ رفقا، اراکین و وابستگان اور حاضرین گرامی قدر، اللہ رب العزت کا فضل و کرم اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی عنایت خاص ہے، جس کی توفیق سے ہم آج جامع شیخ الاسلام میں موجود ہیں. اللہ رب العزت ہمارا یہاں حاضر ہونا اور جمع ہونا اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. آج کی اس نشست کا موضوع انسان کی فطرت، انسان کی سرشت اور اہل حق سے طلب روشنی ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو ایک فطرت عطا کی ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کو ایک سرشت عطا کی ہے، اور یہ فطرت انسان کو بعض امور کے کرنے یا نہ کرنے پر مجبور کرتی ہے. یہ فطرت کسی فعل کے ارتکاب پہ انسان کو مامور بھی کرتی ہے، مجبور بھی کرتی ہے. اور اللہ رب العزت اسی امر کی طرف قرآن مجید میں اشارہ فرماتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن هو اہدی سبیل. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اے حبیب مکرم علیہ الصلاۃ والسلام، ان سے فرما دیجئے کہ ہر شخص اپنے طریقے اور اپنی فطرت پہ عمل پیرا ہے، اور اللہ رب العزت خوب جانتا ہے کہ سیدھے راستے پہ کون ہے اور سیدھے راستے پہ کون نہیں ہے. عزیزان محترم، اسی فطرت کی تعریف الامام الجرجانی بیان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے یوں تو ہر شخص کو، ہر انسان کو ایک فطرت عطا کی ہے، اور اس فطرت کی ہیئت اور نوعیت کچھ ایسی ہے: الجبلۃ المتہیئۃ لقبول الدین، کہ یہ جو فطرت اللہ رب العزت نے ہر شخص کو، ہر انسان کو عطا کی ہے، یہ انسان کو قبول دین کی طرف راغب کرتی ہے، دین کی طرف ایک میلان پیدا کرتا ہے، ایک رغبت پیدا کرتا ہے. عزیزان محترم،
یہ فطرت، اسے انسٹنکٹ بھی کہتے ہیں، اسے نیچر بھی کہتے ہیں۔ یہ فطرت جب انسان کی زندگی میں ظاہر ہوتی ہے تو یہ فطرت عادت میں منتقل ہو جاتی ہے۔ رفتہ رفتہ عادات کی شکل میں یہ فطرت ظاہر ہوتی ہے۔ اب جب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اللہ رب العزت نے ہر شخص کو فطرت عطا کی ہے، اب دوسری بات بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اس فطرت نے روز قیامت بھی ظاہر ہونا ہے۔ اس فطرت نے قیامت والے دن بھی اجاگر ہونا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتا ہے، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، کہ اس دن خوف اور ڈر کے مارے انسان اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا، اپنے ماں باپ سے بھی بھاگے گا، اپنے اعزاء و اقارب سے بھی بھاگے گا، بیوی بچوں اور قریبی رشتہ داروں سے بھی بھاگے گا۔ اور یہ بھاگنے کا عمل فطرت کی وجہ سے ہے۔ اس کی سادہ مثال کچھ ایسی ہے کہ فطرت انسان کو اپنی جان کی حفاظت کرنے پہ مجبور کرتا ہے۔ مثلاً اگر آپ ٹوٹی کھولیں اور اچانک گرم پانی آئے تو جوں ہی آپ کا ہاتھ اس گرم پانی سے مس ہوتا ہے تو آپ اپنا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ اپنا ہاتھ کھینچنا یہ ایک فطری عمل ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو کبھی بھوک لگتی ہے، پیاس محسوس ہوتی ہے تو کھانے پینے کا انتظام کرنا یہ بھی فطری عمل ہے۔ اسی طریقے سے روز قیامت اس نفسا نفسی کے عالم میں انسان کے اوپر ایک خود غرضی چھا جائے گی، اور یہ خود غرضی فطری شے ہے۔ عزیزان محترم، یہ تمہیدی باتیں میں نے آپ کی گوش گزار کیں۔ اب ہم موضوع کی طرف آتے ہیں۔ جب یہ سمجھ میں آ گیا کہ اللہ رب العزت نے ہر انسان کو فطرت عطا کی ہے، یہ فطرت بعض امور کے کرنے یا نہ کرنے پہ انسان کو مامور کرتی ہے، اور پھر اس فطرت نے روز قیامت بھی اجاگر ہونا ہے، اور قیامت والے دن بھی انسان اسی فطرت کی وجہ سے بعض امور کے کرنے یا نہ کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اب اس آیہ کریمہ جو کہ میں نے ابتدا میں تلاوت کی، اس کا جائزہ لے لیتے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا، کہ منافقین مرد اور خواتین ایمان والوں سے کہیں گے، یعنی اہل حق اور اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگوں سے کہیں گے، انظرونا، ہماری طرف نظر شفقت فرمائیے، ہماری طرف نظر کرم فرمائیے، نقتبس من نورکم، ہم آپ سے وہ نور طلب کرتے ہیں جو نور اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے۔ نقتبس من نورکم، ہم آپ سے وہ روشنی طلب کرتے ہیں جس روشنی سے اللہ نے آپ کو روشن کیا ہے۔ حضور سیدی شیخ الاسلام اس مقام پہ فرماتے ہیں کہ انسانیت کا
اور لوگوں کا اہل حق سے قیامت والے دن طلب نور کرنا اور طلب روشنی کرنا، اس امر کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اہل حق سے ان سے روشنی طلب کرنا جو روشنی اللہ نے انہیں عطا کی ہے، اور اہل حق سے نور طلب کرنا جو نور اللہ نے انہیں عطا کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے اس امر کو فطرت کے اندر ڈال دیا ہے۔ فطرت انسان کو اہل حق اور اہل اللہ کی طرف راغب کرتی ہے۔ فطرت انسان کو اہل حق اور اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگوں کے قریب لے جاتی ہے۔ لہٰذا جو لوگ اپنے آپ کو اہل حق اور اہل اللہ سے قریب سمجھتے ہیں، وہ یہ جان لیں کہ وہ اپنی فطرت کے اوپر ہیں، اور جو لوگ کسی وجہ سے اہل حق اور اہل اللہ سے دور ہو چکے ہیں، وہ یہ جان لیں کہ وہ اپنی فطرت پہ نہیں ہیں، کیونکہ فطرت یہ تقاضا کر رہی ہے کہ روز قیامت اللہ رب العزت کی ذات بھی موجود ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی موجود ہیں، 1,24,000 انبیاء اور رسل اعظام بھی موجود ہیں، مگر انسانیت کا رخ اہل حق کی طرف ہے اور اہل حق سے طلب روشنی کر رہی ہیں، طلب نور کر رہی ہیں۔ اللہ رب العزت منافقین کو تو کہے گا کہ پلٹ جاؤ، دنیا میں چلے جاؤ جہاں نور طلب کرنا تھا، دنیا میں پلٹ جاؤ جہاں یہ روشنی حاصل کرنی تھی۔ تم چونکہ دنیا میں اہل حق سے روشنی حاصل نہیں کرتے تھے، تمہیں یہ حق روز قیامت بھی حاصل نہیں ہوگا۔ چونکہ تم اہل حق کی مجلس میں دنیا میں نہیں بیٹھتے تھے، روز قیامت بھی تمہیں یہ سعادت نہیں ملے گی۔ اہل حق کی مجلس میں بیٹھنا، ان سے استفادہ کرنا، ان سے روشنی حاصل کرنا، اگر انسان کی یہ دنیا میں عادت ہو تو یہ عادت قیامت والے دن بھی اجاگر ہوتی ہے۔ اگر دنیا میں اہل حق کی صحبت میں بیٹھا کرتے، ان کے مبارک اور منور چہروں کو آپ دیکھا کرتے، ان کی گفتگو کو آپ سنا کرتے، ان کی مجلس اور صحبت سے استفادہ کیا کرتے، اور یہ آپ کی عادت ہوتی، تو اس عادت نے آپ کو آخرت میں بھی فائدہ دینا ہے۔ اب یہاں توجہ طلب شے یہ ہے کہ دو طبقات ہیں۔ ایک طبقہ ایسا ہے جو اللہ رب العزت کے نور اور اللہ رب العزت کی روشنی سے محروم ہے، اور ایک طبقہ ایسا ہے جو اللہ رب العزت کے نور اور روشنی سے مالا مال ہے، اور پھر ایک ایسا طبقہ ہے جو اہل حق اور اللہ رب العزت کے اس نور کو حاصل کرنے والا ہے، اور ایک طبقہ ایسا ہے جو اس نور کو تقسیم کرنے والا ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو مانگتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو عطا کرتے ہیں۔ لہٰذا جو اس نور حق سے محروم ہیں اور جو اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ وہ اللہ رب العزت کی اس روشنی کو سمیٹ سکیں، تو انہیں چاہیے کہ وہ ان کی چوکھٹ پہ جا کے اللہ رب العزت کے اس نور اور روشنی کو حاصل کریں
جو نور اور روشنی اللہ رب العزت نے انہیں عطا کی ہے۔ اور یہ نور اور روشنی استعارتاً استعمال ہوا ہے، اس سے مراد اللہ رب العزت کے دین کی نعمت بھی ہے، یہ رشد و ہدایت بھی ہے، یہ ایمان کی دولت بھی ہے، یہ تقوی پرہیزگاری بھی ہے، یہ استقامت کا درس بھی ہے، یہ قوت ایمان بھی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مانگنے والے ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جو دینے والے ہوتے ہیں۔ یہاں اللہ رب العزت نے یہ لفظ نہیں فرمایا نَأْخُذْ مِن نُورِكُمْ، ہم آپ سے نور لیتے ہیں، مگر فرمایا نَقْتَبِسْ مِن نُورِكُمْ۔ جب افتعال کا صیغہ استعمال ہوتا ہے تو اس میں طلب کرنا ہوتا ہے، اور اس مانگنے میں عاجزی اور انکساری ہوتی ہے۔ پتہ یہ چلتا ہے جو عاجزی اور انکساری سے مانگتے ہیں، جو تواضع سے مانگتے ہیں، جو ادب سے مانگتے ہیں، انہیں عطا کیا جاتا ہے، اور جو ادب سے نہیں مانگتے انہیں محروم چھوڑا جاتا ہے۔ مانگنے کا بھی ایک سلیقہ ہوتا ہے، مانگنے کا ایک ادب ہے، جو اس سلیقے اور اس ادب سے مانگتے ہیں اہل حق انہیں عطا کرتے ہیں۔ یہاں میں الامام القشیری رحمہ اللہ، جن کی معروف کتاب ہے الرسالۃ القشیریہ، ان کا مقام ادب، ان کی شیخ کی بارگاہ میں ان کا تعظیم، ان کی تکریم اور ادب کا مقام ہم سمجھ لیتے ہیں کہ جب ادب ایسا ہو، شیخ اور اہل حق کی تعظیم اور تکریم ایسی ہو، تو پھر اللہ رب العزت اسی تعظیم اور اسی ادب کے مطابق آپ کو مقام اور مرتبہ عطا فرماتا ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں اپنے شیخ ابو علی الدقاق کی بارگاہ میں جاتا تو ان کے مدرسے پہ جا کے دروازے پہ رک جاتا۔ اکثر و بیشتر مجھے مدرسے کے اندر داخل ہونے کی جسارت نہ ہوتی، میں دروازے تک رک جاتا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے مجھے ہمت پڑ جاتی اور میں دروازے سے داخل ہو جاتا تو ان کی مجلس میں بیٹھنے سے قبل راستے میں مجھ پر غشی طاری ہو جاتی اور میں بے ہوش ہو جاتا۔ یہ میرے شیخ کی ہیبت تھی، یہ ان کا جلال تھا، یہ ان کی عظمت تھی، اس کی وجہ سے میں تاب نہ لا سکتا ان کی مجلس کی یہ جلال، یہ عظمت، یہ ہیبت، اور میں بے ہوش ہو جاتا۔ پھر فرماتے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے میں دروازے سے بھی داخل ہو جاتا اور ان کی مجلس میں بھی بیٹھ جاتا تو ان کی مجلس میں جو سوال میرے ذہن میں آتا میں سوال نہ پوچھتا، بلکہ جو سوال میرے ذہن میں گردش کر رہا ہوتا میرے شیخ اسی موضوع پہ گفتگو شروع کر دیتے۔ جب ادب ایسا ہو تو عطا بھی ایسی ہوتی ہے، جب مانگنے کا انداز یہ ہو تو تقسیم بھی ایسی ہوتی ہے، جب طلب کرنے کا سلیقہ یہ ہو تو پھر اہل حق عطا بھی کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے الشیخ اسد سعید الساغرجی رحمہ اللہ، جو یہاں بھی تشریف لائے، وہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنی شیخ کی بارگاہ میں جاتا اور میری ڈیوٹی ہوتی، میں روزانہ بازار سے روٹی خرید کے ان کی بارگاہ میں پیش کرتا۔ وہ فرماتے ہیں مگر مقام ادب یہ تھا کہ میں ان کے دروازے کے سامنے کھڑا ہو جاتا مگر کھٹکھٹانے کی جسارت نہ ہوتی۔ جب تک میرے شیخ
اپنے کام سے دروازہ نہ کھولتے میں ادب سے کھڑا رہتا، اور جب میرے شیخ کسی کام سے دروازہ کھولتے پھر میں سر جھکا کے پیش کر دیتا۔ یہ اہل حق سے طلب نور، طلب روشنی، طلب نعمت و سعادت کا سلیقہ ہے، اور یہ ادب ہے۔ جو ادب سے مانگتے ہیں اللہ رب العزت انہیں مالا مال بھی فرماتا ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، 21ویں صدی میں، 21st سینچری میں یہ اہل حق گئے کہاں؟ یہ اہل حق ہیں کہاں؟ ان کے عدد میں اتنی قلت کیوں ہے؟ یہ اتنے نایاب کیوں ہیں؟ شاذ و نادر کیوں ہیں؟ اس کا جواب ہم قرآن مجید سے حاصل کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے اصول کے طور پہ بیان کیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم پہ پیدا فرمایا۔ اب انسان کو احسن تقویم پہ پیدا فرمانا یہ ایک عمومی اصول ہے جو ہر کسی پہ لاگو ہوتا ہے۔ یہ ایک جنرل پرنسپل ہے جس سے کوئی مستثنیٰ نہیں ہے۔ پھر اللہ رب العزت آگے فرماتا ہے، ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر ہم نے اسفل سافلین میں گرا دیا اور منتقل کر دیا، گندے اور آلودہ ماحول میں گرا دیا انسان کو۔ یہ بھی ایک عمومی اصول ہے، ایک جنرل پرنسپل ہے جو ہر شخص اور ہر انسان پہ لاگو ہوتا ہے۔ اب جب یہ بات سمجھ میں آ گئی، بالعموم اللہ رب العزت نے ہر انسان کو احسن تقویم، میزان احسان پہ پیدا کیا، اور پھر ہر کسی کو اسفل سافلین، گھٹیا ماحول میں گرا دیا اور منتقل کر دیا۔ یہ بھی ایک بالعموم ایک عمومی اصول ہے۔ پھر اللہ رب العزت آگے فرماتا ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون۔ پھر اللہ رب العزت یہاں استثناء پیدا فرماتا ہے۔ وہاں ایک جنرل پرنسپل ہے، احسن تقویم ہے، پھر اسفل سافلین ہے۔ اب یہاں ایک پرنسپل سے ایک ایگزیمپشن ہے، ایک ایکسیپشن ہے۔ اللہ رب العزت استثناء پیدا فرما رہا ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور جو عمل صالح بجا لاتے ہیں، ان کے لیے دائمی اجر ہے۔ اب عزیزان محترم، لغت کی روح سے جب استثناء قائم کی جاتی ہے تو مستثنی عدد کے لحاظ سے ہمیشہ مستثنی منہ سے کم ہوتا ہے۔ اس کی مثال کچھ ایسی ہے کہ مثلاً 500 افراد اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ 30 لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ 500 افراد یہ مستثنی منہ ہے، یہ جنرل پرنسپل ہے، یہ عمومی بیان ہے۔ اور پھر جب آپ نے کہا کہ 30 لوگ باہر ہیں تو یہ مستثنی ہے، یہ ایکسیپشن ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو 500 افراد ہیں کیا ان کا عدد زیادہ ہے یا 30 لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں؟ جو 500 لوگ اندر ہیں انہی کا عدد زیادہ ہے۔ لہٰذا لغت اور اصول کی روح سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جو مستثنی ہیں، جو ایکسیپشن ہیں، وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ اقلیت پر مبنی ہوتے ہیں۔ اب اسے اس آیہ کریمہ پہ اطلاق کرتے ہیں
کہ اللہ رب العزت نے عمومی طور پہ ہر کسی کو انسانیت کو احسن تقویم پہ پیدا فرمایا، اور پھر بعض وجوہات کی وجہ سے جس میں معصیت بھی ہے، گناہ بھی ہے، عصیان بھی ہے، شہوت نفسانیہ بھی ہیں، ان کی وجہ سے انسان اسفل سافلین میں گر جاتا ہے۔ یہ بھی عمومی بات ہے، مگر اس کے بیان کے بعد اللہ رب العزت فرماتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں، جو عمل صالح بجا لاتے ہیں، اور اللہ رب العزت اہل حق کا بیان فرماتا ہے۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جہاں انسانیت اسفل سافلین اور گھٹیا ماحول میں منتقل ہوتی ہے، اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ جو کہ اس امر سے مستثنا ہیں، وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ کم ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ اقلیت پر مبنی ہوتے ہیں، ان کا عدد کم ہوتا ہے۔ یہ ایک دائمی، یہ ایک یونیورسل پرنسپل ہے۔ اس آیہ کریمہ سے کچھ چیزیں واضح ہو جاتی ہیں، کچھ نقائط ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ اول یہ کہ جو جادہ حق پہ ہوتے ہیں، جو راہ حق پہ ہوتے ہیں اور استقامت سے ڈٹے رہتے ہیں، جن کے اندر دین کی غیرت بھی ہوتی ہے، دین کی امانت اور صداقت بھی ہوتی ہے، وہ عدد کے لحاظ سے ہمیشہ کم ہوتے ہیں۔ انبیاء اور رسول اعظام کی پیروی کرنے والے وہ بھی عدد کے لحاظ سے کم ہوتے تھے، ان کی اتباع اور اطاعت کرنے والے ہمیشہ عدد کے لحاظ سے کم ہوتے تھے۔ یہ ایک دائمی اور یونیورسل پرنسپل ہے، مگر یہ جان لینا بھی ضروری ہے، یہ اہل حق عدد کے لحاظ سے تو ضرور کم ہیں، مگر قدر و قیمت کے لحاظ سے بہت بلند ہیں۔ اکنامکس کا پرنسپل ہے، جب کسی شے کی سپلائی کم ہو جاتی ہے مگر ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، اس چیز کی قیمت بھی بڑھ جاتی ہے۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جس شے کی سپلائی کم ہو، عدد کم ہو، وہ شے نایاب ہو جاتی ہے، جو شے نایاب ہو اس کی قدر و قیمت بھی بلند ہو جاتی ہے۔ عدد کے لحاظ سے کوئی شے کم ہو، عددی اقلیت پر مبنی ہو، مگر اس کی ویلیو بھی زیادہ ہوتی ہے۔ آپ مثلاً جب آپ بی اے یا بی ایس کی ڈگری کرتے ہیں تو آپ کے بیچ میں ممکن ہے 500 افراد ہوں، 600 ہوں، مگر جب آپ ایم اے اور ایم ایس سی میں آتے ہیں تو یہ عدد آدھے سے بھی کم ہو جاتا ہے، 200-250 لوگ بچ جاتے ہیں۔ مگر کیا بی اے کی ڈگری کی ویلیو زیادہ ہے یا ایم اے کی ڈگری کی ویلیو؟ ایم اے کی ڈگری کی ویلیو۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جب عدد کم ہوتا ہے تو قدر و قیمت بھی بڑھ جاتی ہے، اور پھر ایم اے سے آپ ایم فل میں آتے ہیں، پھر پی ایچ ڈی میں آتے ہیں، پھر عدد کم ہوتے ہوتے کچھ درجن یا 2 درجن تک آپ کے کولیگز بچ جاتے ہیں۔ اب پی ایچ ڈی کی ڈگری ویلیو کے اعتبار سے، قدر و قیمت کے اعتبار سے بی اے سے زیادہ ہے۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ اہل حق چاہے آج ہوں، 100 سال پہلے ہوں، 1400 سال قبل ہوں، یا گزشتہ انبیاء اور رسول اعظام کی امم میں ہوں، عدد کے لحاظ سے وہ ہمیشہ کم ہوتے تھے، مگر قدر و قیمت، مقام اور مرتبے کے لحاظ سے وہ ہمیشہ بلند ہوتے تھے۔ اب دوسرا امر یہ واضح ہوتا ہے کہ جب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب اسفل سافلین میں گرا دیا، پھر فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، پھر جو ایمان لاتے ہیں اور عمل صالح بجا لاتے ہیں ان کی مستثنا پیدا فرمائی، اور کہا سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں، عمل صالح لاتے ہیں، ان کے لیے دائمی اجر ہے۔
اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جو اسفلیت کے مقام میں منتقل کیا جاتا ہے، جو گھٹیا اور آلودہ ماحول میں ہوتا ہے، اس گھٹیا اور آلودہ ماحول سے نکلنا بھی ممکن ہے، محال نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ استعداد عطا فرمائی ہے، ہر انسان کو یہ استطاعت عطا فرمائی ہے۔ اور پھر تیسری چیز توجہ طلب کہ اللہ رب العزت پھر فرماتا ہے فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ، کہ اہل حق وہ ہیں جن کا اجر دائمی ہوتا ہے، جن کا اجر ابد الاباد تک رہے گا، جب تک یہ دنیا ہے اس اجر نے قائم رہنا ہے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اجر دائمی عطا فرما رہا ہے، اجر کو بقا عطا فرما رہا ہے، اب کیا جسے یہ اجر مل رہا ہے اسے یہ دوام نہیں ملے گا؟ جسے یہ دائمی اجر عطا فرما رہا ہے اور اس اجر کو بقا عطا فرما رہا ہے، جسے یہ اجر عطا ہو رہا ہے، کیا اللہ رب العزت اسے بقا نہیں عطا فرمائے گا؟ تو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے اللہ رب العزت اجر کو دوام عطا فرماتا ہے، جسے اجر عطا ہو رہا ہو اللہ رب العزت اسے بھی دوام عطا فرماتا ہے۔ اہل حق ایسے لوگ ہیں جن کا اجر بھی دائمی ہے اور اللہ رب العزت انہیں بھی قیامت تک دوام عطا فرماتا ہے۔ اہل حق ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ رب العزت قیامت تک روحانی طور پہ زندہ رکھتا ہے، قیامت تک روحانی تابندگی عطا فرماتا ہے، اور ان سے نور طلب کرنے والے قیامت تک محروم نہیں ہوں گے، چونکہ اللہ رب العزت نے روحانی طور پہ انہیں زندگی عطا فرمائی ہے، لہٰذا قیامت تک دنیا اور انسانیت ان سے نور طلب کرتی رہے گی، روشنی طلب کرتی رہے گی، تابندگی طلب کرتی رہے گی۔ یہ بھی دائمی اصول ہے، جیسے اجر دائمی ہے کہ اہل حق ان کی صحبتیں، ان کی مجالس قیامت تک جاری اور ساری رہیں گی، اس امر نے کبھی منقطع نہیں ہونا۔ اب اللہ رب العزت اہل حق کے بارے میں قرآن مجید میں فرماتا ہے أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ، کہ اہل حق، اہل اللہ اور اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ، کیا یہ اور وہ لوگ جنہیں اللہ رب العزت نے اندھیروں میں منتقل کیا، اب وہ اندھیروں سے نکل نہیں سکتے، برابر ہیں؟ اہل حق اللہ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں فَأَحْيَيْنَاهُ، کہ ہم نے انہیں روحانی زندگی عطا فرمائی ہے، وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا، اور پھر اس روحانی زندگی کے ساتھ ہم نے ایک نور عطا کیا ہے، جس نور سے پہلے وہ خود روشن ہوتے ہیں، پھر انسانیت کو روشنی عطا فرماتے ہیں۔ اور پھر یہ نہیں کہ وہ خلوت نشینی اختیار کر لیتے ہیں، یمشی بہ فی الناس، پھر وہ انسانیت کے ہمراہ چلتے ہیں اور اس نور کو تقسیم بھی کرتے ہیں۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت پہلے اہل حق کو روحانی زندگی عطا فرماتا ہے اور پھر اہل حق مخلوق خدا کو روحانی زندگی عطا فرماتے ہیں۔ اللہ رب العزت اہل حق کو اپنا نور عطا فرماتا ہے، پھر اہل حق وہ نور مخلوق خدا میں تقسیم کرتے ہیں۔
اللہ رب العزت اہل حق کو اپنی روشنی عطا فرماتا ہے، پھر اہل حق مخلوق خدا میں یہ روشنی تقسیم کرتے ہیں۔ مخلوق حق کو اہل حق اندھیروں سے نکال کر روشنی میں منتقل کرتے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ اہل حق کو براہ راست اللہ رب العزت کی مجلس اور صحبت اور عطا سے یہ نور ملتا ہے، اور مخلوق خدا کو اہل حق کی وساطت سے ملتا ہے۔ اہل حق اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ ہمہ وقت اللہ رب العزت کی صحبت میں بھی بیٹھتے ہیں، اللہ رب العزت کی مجلس میں بھی بیٹھتے ہیں، وہ مشاہدہ حق میں فنا ہوتے ہیں۔ لہٰذا اللہ رب العزت براہ راست اپنی انوار و تجلیات کا پرتو اور عکس عطا فرماتا ہے۔ اہل حق براہ راست اللہ رب العزت کی بارگاہ سے حاصل کرتے ہیں، مخلوق خدا اس قابل نہیں ہیں، لہٰذا وہ براہ راست نہیں بلکہ ان سے حاصل کرتے ہیں جنہیں اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات کا عکس مل چکا ہوتا ہے، جنہیں اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات اور حسن و جمال کا پرتو مل چکا ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کسی کو محروم نہیں ہونے دیتا، محروم خدا کوئی نہیں ہے۔ اہل حق اللہ رب العزت سے براہ راست حاصل کرتے ہیں، مگر مخلوق خدا کے لیے اللہ رب العزت نے اہل حق کو سرچشمہ نور و ہدایت بنایا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید ایک اور امر کی طرف آپ کی توجہ کو مرکوز کرتا ہے کہ جیسے اہل اللہ ہیں، جیسے نیک لوگ ہیں، جیسے صالحین ہیں، اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ ہیں، اسی طریقے سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ رب العزت سے آپ کو دور کرتے ہیں، جو اہل حق سے آپ کو متنفر کرتے ہیں، جو اس قربت کے رشتے کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات، کہ جیسے آپ اللہ رب العزت کی برگزیدہ لوگوں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، ان کی مجالس میں بیٹھتے ہیں، اور ان کی صحبت اور مجالس میں بیٹھنے سے آپ تاریکیوں سے نکل کر نور کی وادی میں منتقل کیے جاتے ہیں، اسی طریقے سے کچھ اولیاء طاغوت بھی ہیں جو بدی اور اشرار کے صاحبان ہیں، جو اولیاء شیطان ہیں، یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے بھی دور کرتے ہیں اور اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگوں سے بھی دور کرتے ہیں۔ تو تقاضا اس امر کا ہے اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، جو اولیاء شیطان ہیں ان سے کٹ جائیں اور جو اولیاء رحمان ہیں ان سے جڑ جائیں، جو اولیاء طاغوت ہیں ان سے کٹ جائیں اور جو اولیاء اللہ ہیں ان سے جڑ جائیں، ان کی چوکھٹ پہ جا بیٹھیں، ان کی دہلیز پہ جا بیٹھیں، ان کے علم، ان کے حکم، ان کے تقوی، ان کی انوار و تجلیات سے استفادہ کریں، تاکہ اس صحبت اور اس سنگت کے ذریعے آپ کو اللہ رب العزت کی قربت بھی نصیب ہو، اللہ رب العزت کی معیت بھی نصیب ہو۔ یہاں اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ ہیں، اہل حق ہیں، ان کی پہچان کیا ہے؟ ان کا تعارف کیسے ہو؟ ان کی صفات کیا ہیں؟ کی خصلتیں کیا ہیں؟
حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں وَهُمُ الْأَوْلِيَاءُ الَّذِينَ عَلَيْهِمْ سِمَاتٌ ظَاهِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ تَعَالَى کہ اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ ایسے ہیں کہ جب آپ انہیں دیکھتے ہیں تو ان پر اللہ رب العزت کی صفات کا رنگ نظر آتا ہے۔ قَدْ عَلَاهُمْ بَهَاءُ الْقُرْبَةِ وَنُورُ الْجَلَالِ وَهَيْبَةُ الْكِبْرِيَاءِ وَأُنُوسُ الْوَقَارِ جب آپ ان کے قریب جاتے ہیں، جب آپ ان کی مجلس میں بیٹھتے ہیں، تو آپ کو اللہ رب العزت کی قربت کی رونق نظر آتی ہے، آپ کو اللہ رب العزت کے جلال اور ہیبت کا رنگ نظر آتا ہے۔ جب آپ ان کے قریب جاتے ہیں تو آپ کو اللہ رب العزت کی کبریائی اور عظمت کا رنگ نظر آتا ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں فَإِذَا نَظَرَ النَّاظِرُ إِلَيْهِ اور جب دیکھنے والا اہل حق کو دیکھتا ہے، جب ان کے چہروں کو دیکھتا ہے، ذکر اللہ تو اللہ رب العزت یاد آ جاتے ہیں۔ جب ان کے چہروں کی طرف آپ توجہ کرتے ہیں تو اللہ رب العزت کی صفات، اللہ رب العزت کے حسن و جمال کا رنگ، اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات کا عکس اور پرتو نظر آتا ہے۔ اور وجہ کیا ہے؟ حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں لما رأى علیہ من آثار الملکوت کیونکہ ان کے چہروں پہ ملکوتی آثار نظر آتے ہیں، وہ ہوتے اس دنیا میں ہیں، جسمانی طور پہ اس دنیا میں ہوتے ہیں، مگر ٹھکانہ ان کا روحانی طور پہ سدرۃ المنتہا ہوتا ہے۔ وہ اللہ رب العزت کی مجلس میں بیٹھتے ہیں، ان کے قلوب روحانی طور پہ فرشتوں کے ہمراہ بیٹھتے ہیں، جہاں اللہ رب العزت کا ہمہ وقت ذکر ہوتا ہے، اللہ رب العزت کی یاد ہوتی ہے، اس کی آرزو ہوتی ہے، اس کی جستجو ہوتی ہے، اس کی تشنگی ہوتی ہے، اس کا ذکر ہوتا ہے، تو جو رنگ اور جو فیوز و برکات اس کے ذکر سے حاصل ہوتے ہیں، اس کا رنگ اور وہ عکس سدرۃ المنتہا سے حاصل کرتے ہیں۔ لہٰذا جب آپ انہیں دیکھتے ہیں تو جسمانی طور پہ انہیں دیکھ رہے ہیں، مگر حقیقتاً آپ وہ انوار و تجلیات کا دیدار کر رہے ہیں جو وہ سدرۃ المنتہا سے حاصل کرتے ہیں، جو وہ عرش الہی سے حاصل کرتے ہیں، جو وہ فرشتوں کی مجلس سے حاصل کرتے ہیں۔ پھر حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں جیسا میں نے عرض کیا کہ فطرت اہل حق کی طرف آپ کو راغب کرتی ہے، ایک میلان پیدا کرتی ہے۔ حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں کہ اہل حق ایسے لوگ ہیں کہ جب آپ ان کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو آپ کو تقوی، پرہیزگاری اور دینداری کا سبق ملتا ہے۔ جب آپ ان کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو آپ کو صداقت اور امانت کا فضل اور رنگ ملتا ہے، اور جب ان کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو اللہ رب العزت کی عظمت اور جلال کا رنگ بھی نظر آتا ہے، اور جب ان کو دیکھتے ہیں تو آپ کے قلوب اور آپ کے اذہان بھی منور ہو جاتے ہیں۔ پھر حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں کہ 3 طبقات ایسے ہیں جن کی صحبت اختیار کی جاتی ہے۔ ایک طبقہ علماء کا ہے، فَرِجَالٌ ہم علماء بِأُمُورِ اللہ تعالی من الحلال والحرام۔ علماء کا کچھ ایسا طبقہ ہے جو اللہ رب العزت کے امور سے واقف ہیں۔ اللہ رب العزت نے جس شے کو حلال اور جس شے کو حرام قرار دیا ان علوم سے واقف ہیں، اور ان کی مجلس میں بیٹھیں تو آپ کو صفت علم نظر آتی ہے۔ اور پھر دوسرا طبقہ فرمایا
رجال ہم علماء بتدبیر اللہ تعالی، دوسرا طبقہ ایسا ہے جو اللہ رب العزت کی تدبیر سے واقف ہیں اور ان پر اللہ رب العزت کی صفت حکمت کا رنگ نظر آتا ہے۔ اور پھر بیان کرتے ہیں ایک نایاب تیسرا طبقہ ہے جن کا تعارف کچھ ایسے ہے، وَرِجَالٌ ہم علماء باللہ تعالی، کہ اللہ رب العزت کے علم اور اللہ رب العزت کی تدبیر کے بعد یہ اللہ رب العزت کی ذات اقدس سے واقف ہیں، یہ اللہ رب العزت کی معرفت رکھتے ہیں اور یہ اللہ رب العزت کی پہچان رکھتے ہیں، اور یہ طبقہ اللہ رب العزت کے برگزیدہ اولیاء کا ہے۔ اور جیسے علماء کی صحبت میں بیٹھیں تو صفت علم نظر آتی ہے، اور پھر حکماء کی صحبت میں بیٹھیں تو حکمت کی صفت نظر آتی ہے۔ حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں جب اہل حق کی صحبت میں بیٹھتے ہیں تو اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات نظر آتی ہیں، اللہ رب العزت کا نور ان کے چہروں پہ چمکتا نظر آتا ہے، اللہ رب العزت کی ہیبت بھی نظر آتی ہے، اس کا جلال بھی نظر آتا ہے۔ اور پھر حکیم ترمذی بیان کرتے ہیں، امام ابی جحیفہ نے فرمایا نصیحتاً کہ جب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ مختلف طبقات ہیں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس طبقے کی صحبت میں بیٹھنا چاہیے۔ وہ فرماتے ہیں سائل العلماء، کہ علماء سے محض سوال و جواب کا رشتہ قائم کرو، اس سے زیادہ ان کی صحبت میں نہ بیٹھا کرو۔ پھر کہتے ہیں وخالط الحکماء، اور حکماء سے میل جول رکھو، ان سے ملا جلا کرو، اس سے زیادہ ان کی صحبت میں نہ بیٹھا کرو۔ مگر فرماتے ہیں وجالس الکبراء، مگر اہل حق اور اللہ رب العزت کے برگزیدہ لوگ ہی ایسے ہیں جن کی مجلس میں بیٹھا کرو۔ اور اس کی وجہ بیان کرتے ہیں لِأَنَّ فِي مُجَالَسَتِهِمْ شِفَاءً وَفِي رُؤْيَتِهِمْ دَوَاءً، کیونکہ ان کی مجلس میں شفا ہوتی ہے اور ان کی نگاہ میں دوا ہوتی ہے۔ علماء کی مجلس میں بیٹھو تو آپ کو علم کی نعمت عطا کرتے ہیں، حکماء کی مجلس میں بیٹھو تو حکمت و معرفت دیتے ہیں، مگر جب اولیاء اور اہل حق کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو وہ اللہ کی پہچان عطا فرماتے ہیں، اللہ رب العزت کا حسن و جمال عطا فرماتے ہیں، اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات کا عکس عطا فرماتے ہیں۔ اسی لیے فرمایا ان کی مجلس میں شفا بھی ہے اور ان کی نگاہ میں دوا ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ وجہ بھی جان لیتے ہیں۔ امام رفاعی بیان کرتے ہیں کہ حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ عنہ اور شیخ عبد الباری ایک سفر پہ روانہ ہوتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کچھ بچے ایک نوجوان شخص کو پتھر مار رہے ہیں۔ وہ آگے بڑھتے ہیں اور بچوں سے پوچھتے ہیں کہ اس نوجوان کو آپ پتھر کیوں مار رہے ہیں؟ ان بچوں نے جواب دیا ھذا رجل مجنون، یہ نوجوان مجنون ہے۔ اچھا تو یہ دعویٰ کیا کرتا ہے؟ بچے کہتے ہیں یزعم انہ یری اللہ تعالی، یہ گمان کرتا ہے کہ میں اللہ کو دیکھتا ہوں۔ حضرت ذوالنون مصری اور ان کے ساتھی نے سوچا ہوگا کہ بات تو بڑی عجیب ہے مگر بات بڑی پتے کی ہے، آئیں اس سے جا پوچھ آتے ہیں کہ کیا یہ دعویٰ درست ہے بھی یا نہیں۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ جب ہم اس جوان کے قریب گئے تو دیکھا کہ اس جوان کے چہرے پہ معرفت کے آثار نظر آ رہے تھے، اور اس جوان کا چہرہ نہایت خوبصورت تھا،
ہم اس نوجوان کے قریب گئے اور اس سے پوچھا، وہ کہتا ہے کہ پرے ہٹ جائیں، مجھ سے کوئی سوال نہ کریں۔ پوچھا کہ یہ جو بچے آپ کے بارے میں دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ اللہ رب العزت کو دیکھتے ہیں، کیا یہ دعویٰ درست ہے؟ وہ جوان کہتا ہے، لو فقدته اقل من طرفة عین لمت من ساعتی۔ وہ بچے تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں اللہ کو دیکھتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ رب العزت اگر میری نگاہوں سے ایک لمحے کے لیے بھی اوجھل ہو جائے میں اسی لمحے مر جاؤں۔ اہل حق، اہل اللہ کا مقام یہ ہے کہ وہ ہمہ وقت ٹک ٹکی باندھ کے اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات کو دیکھتے رہتے ہیں، اللہ رب العزت کے حسن و جمال کو دیکھتے رہتے ہیں۔ اور چونکہ یہ اسی سوال کا جواب ہے، وہ ہمہ وقت اللہ رب العزت کی مجلس میں ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات کا عکس پڑتا رہتا ہے۔ چونکہ اہل حق کو اللہ رب العزت کی مجلس میں یہ نور ملتا ہے، جو اہل حق کی مجلس میں بیٹھتے ہیں ان کی مجلس سے شفا ہی ملتی ہے۔ اور اہل حق چونکہ ہمہ وقت اللہ رب العزت کی طرف اپنی نگاہیں بلند کیے رکھتے ہیں تو ان کی نگاہوں میں دوا بھی ہوتی ہے۔ ان کی مجلس میں بیٹھیں تو امراض قلوب، امراض باطنہ اور امراض نفس کا علاج بھی ملتا ہے۔ اور جب ان کی نگاہ آپ کے قلوب اور آپ کی ارواح پہ پڑتی ہے تو آپ کی تقدیریں بھی بدل جاتی ہیں۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ پھر حضرت ذوالنون مصری اور ان کے ساتھی اس نوجوان سے مزید پوچھتے ہیں، امجنون انت؟ کیا آپ واقعی ہی مجنون ہیں؟ تو وہ جوان کہنے لگا، اما عند اہل الارض فنعم، ہاں اہل زمین کے ہاں میں مجنون ہوں، اما عند اہل السماء فلا، لیکن اہل سما کے ہاں میں مجنون نہیں ہوں، ان کے ہاں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں، ان کے ہاں ایسے دیوانے پائے جاتے ہیں، ان کے ہاں ایسے گمشدہ لوگ پائے جاتے ہیں۔ پھر ان سے مزید پوچھتے ہیں، فکیف حالک مع المولا، آپ کا اپنے رب کے ساتھ حال کیا ہے، تعلق کی نوعیت کیا ہے؟ اور اس جوان نے کہا، منذ عرفتہ ما جفوتہ، جب سے میں نے اسے پہچان لیا ہے میں نے اس سے بے وفائی نہیں کی، اس کی نافرمانی نہیں کی، معصیت نہیں کی، گناہ نہیں کیا۔ جب سے میں اس کا ہو گیا ہوں دنیا سے دور ہو چکا ہوں۔ اور پھر وہ پوچھتے ہیں، اچھا اے جوان تو یہ تو بتا، منذ کم عرفتہ، تم کب سے اسے جانتے ہو؟ وہ جوان کہتا ہے، منذ جعل اسمی فی المجانین، جب سے اس نے مجھے مجنون لوگوں کی فہرست میں شامل کر لیا ہے۔ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جب اہل حق جنون کی بات کرتے ہیں، مجنون ہونے کی بات کرتے ہیں، تو وہ مراد یہ لیتے ہیں کہ وہ اللہ رب العزت کی مجلس میں، اس کی صحبت میں، اس کی یاد میں اور اس کے ذکر میں جب گم ہو جاتے ہیں تو اس گم ہونے کو جنون کہتے ہیں۔ اور جب اللہ رب العزت کے مشاہدہ حق میں فنا ہو جاتے ہیں تو اس فنائیت اور اس گم ہو جانے کو جنون کہتے ہیں۔ عزیزان محترم، ہمارے لیے پیغام یہ ہے کہ اگر ہم اس قابل نہیں ہیں، ہم اپنے آپ کو اس اہل نہیں سمجھتے کہ ہم براہ راست
اللہ رب العزت کی صحبت اور مجلس حاصل کر سکیں اور براہ راست اللہ رب العزت کی انوار و تجلیات، نور اور روشنی سمیٹ سکیں، تو کم از کم ان سے تو طلب روشنی کریں جو ہمہ وقت اللہ کی مجلس میں بیٹھتے ہیں، جو ہمہ وقت مشاہدہ حق میں فنا ہوتے ہیں۔ اور نوجوانوں کے لیے پیغام یہ ہے، جیسے اس نوجوان کی بات ہوئی، آپ بھی اپنی راتوں کو اس کی یاد میں بسر کریں، اس کے ذکر میں بسر کریں، اس کی فریاد میں بسر کریں، اس کی جستجو میں بسر کریں، تاکہ آپ کے چہروں پہ بھی یہ معرفت کے آثار نبودار ہوں، یہ انوار و تجلیات کا پرتو ظاہر ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اہل حق کے ساتھ وابستہ رہیں، یہ صحبت، یہ سنگت قائم و دائم رہے۔ اللہ رب العزت ہمارا حامی و ناصر رہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔